یہ طے کرنا ہے کہ میلاد سج گج کے کرائے گا. میں صرف ایک سوال ہے آپ سے, اب ایک جو یہ لوگ پیج پہ ڈالتے ہیں نا, نہیں نہیں تھی سوچو تو صحیح نہ, میں نے اتنی غلطی سنی, کیا میرے علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو عقیدہ انہوں نے دسیا, کیا وہ عالم اجل اللہ دے ولی دے مقام تے نہیں سنی؟ بولو, کیا میرے علی شاہ صاحب, بڑا پرانا دور میں نیڑے کا دور ہے, قریب 70-72 سال 75 سال, میرے علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو 75 سال ہوئے, اور جو ان کے پڑھے ہوئے اور ان سے بیعت جنہوں نے کی تھی, حافظ عبدالغفور صاحب, میں ان کا شکر ہے, سبحان اللہ, جنہوں نے میرے علی شاہ کے دستے اقدس پر کیا کیا, 122 یا 130 سال کی عمر میں ان کا انتقال ہوا, یہ باپڑا بازار جامع والی مسجد, حافظ عبدالغفور صاحب, شیخ الحدیث پر تفسیر, میرے استاد شیخ الحدیث, شیخ التفسیر, جن سے میں نے حدیث و تفسیر پڑھی, جن سے میں نے بخاری پڑھی ہے, جن سے میں نے مشکات پڑھی ہے, وہ اللہ کا ولی پیر میرے علی شاہ صاحب کے ہاتھ پر انہوں نے بیعت کی تھی, ہم ان کے شاگرد ہیں, ہم ان کے جوتیاں اٹھاتے ہیں جنہوں نے پیر میرے شاہ صاحب کی زیارت کی. چھوٹا موٹا کام نہیں ہے, الحمدللہ خدا کا فضل ہے, تو تسی میرے بیعت ہو رہے ہو, تو سوچ سمجھ کے نہ سمجھنا کہ نہیں, بڑے چنگے طریقے نال گئے ہو, چنگے اچھے ہو, ظاہر ہے وہ 122 سال کی عمر میں آج سے قریب 8-8.5 سال ہو گئے انتقال ہوا, تو ظاہر ہے ان کی اس وقت 122 تھی, تو میرے علی شاہ صاحب کے دور میں وہ 25-30 برس کے تو ہوں گے, اس کا مطلب ہے کہ بچے نہیں تھے, عالم فاضل شیخ الحدیث پر معمولی بندہ تھوڑی ہوتا ہے, انہوں نے میرے علی شاہ صاحب کی بیعت کی اور ہمیں سناتے تھے ان کی باتیں باہر کیا, تو معلوم یہ ہوا کہ ان کا سبق پڑھایا ہوا, جنہوں نے ان سے سبق پڑھا, ہم نے ان سے سبق پڑھا, یہ سبق جو آپ مجھ سے پڑھ رہے ہو, یہ پکے ہو جاؤ, زمین ادھر سے ادھر ہو جائے, کوئی ہوا میں اڑتا ہوا آ جائے اور کہے کہ یہ سلسلہ بیعت اور یہ اولیاء اللہ کا سسٹم ٹھیک نہیں ہے, خدا کی قسم اعوذ باللہ پڑھ کے اس پہ لعنت بھیج دینا, کہنا کہ تو شیطان تو ہو سکتا ہے, کوئی نیک آدمی تو نہیں ہو سکتا, اس لیے تو ہمیں بزرگوں کی محفل اور بزرگوں کی عزت سے ہٹا رہا ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا ہر ایک کو عزت دو اور اپنے سے, ہر ایک کو, یہاں کافر بڑا ہے تو اس کو بھی چاچا جی آخنا ہے, یہاں منافق بڑا ہے تو اس کو بھی تایا جی آخنا ہے, محلے میں کوئی بڑا ہے تو اس کو بھی انکل جی کہنا ہے, یہ تعریف کس کی ہے؟ مصطفیٰ کی, اور خدا کے بندوں جن بڑوں کو مصطفیٰ کریم اور اللہ خود کہتے ہیں کہ میرے دوست ہیں, ہم ان کو مانتے ہیں تو کیوں کہتے ہیں ان کو کیوں مانتا, ان کو مانو, ان کے نعرے لگاؤ اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قدس فرید حق فرید اقرا قل بسم اللہ, اقرا قل بسم اللہ, اقرا قل بسم اللہ, آواز کی گونج آنی چاہیے, اقرا قل بسم اللہ, اقرا قل بسم اللہ, صلی اللہ والحمد للہ, صلی اللہ والحمد للہ, حسبی ربی جل اللہ, حسبی ربی جل اللہ, حسبی ربی جل اللہ, حسبی ربی جل اللہ, ما فی قلبی غیر اللہ, ما فی قلبی غیر اللہ, ما فی قلبی غیر اللہ, نور محمد صلی اللہ, نور محمد صلی اللہ, نور محمد صلی اللہ, نور محمد صلی اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, اقرا قل با بسم اللہ, اقرا قل با بسم اللہ, اقرا قل با بسم اللہ, صلی اللہ والحمد للہ, صلی اللہ والحمد للہ, حسبی ربی جل اللہ, حسبی ربی جل اللہ, حسبی ربی جل اللہ, ما فی قلبی غیر اللہ, اس کا مطلب ہے حسبی ربی جل اللہ, اے مولا میرا محافظ تو ہے, تو ہی تو ہے, غیر سارے دور کر دے تے اپنا اپنے نبی دا متوالا بنا, سبحان اللہ, تیرے نبی دے سوا اور شاید کوئی بھی نہیں,
حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ، سارے غیر دور ہو جائے تیرے میں نیڑے ہو جائے تو میرے نیڑے ہو جائے۔ حسبی ربی جل اللہ، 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 ما فی قلبی غیر اللہ، حسبی ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، حسبی ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، حسبی ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ۔ نور محمد صلی اللہ، نور محمد صلی اللہ، نور محمد صلی اللہ، نور محمد صلی اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ عشق میں فانی، عشق میں فانی، عشق میں فانی، علم کا دریا، عشق میں فانی، علم کا دریا، رہبر کامل، شہر کی صورت، اس میں طریقت، خواب حقیقت، شہر کی نسبت سبحان اللہ، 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 شہر کی نسبت سبحان اللہ۔ تمہارے ساروں سے زیادہ میری آواز ہے، بیمار بھی ہوں، آواز کر لو، یہی آواز کم آ رہی ہے، اور آواز کوئی نہیں کم آ رہی، اللہ کی بارگاہ مصطفیٰ کے مدینے تک پہنچے گی۔ شہر کی نسبت سبحان اللہ، شہر کی نسبت سبحان اللہ، شہر کی نسبت سبحان اللہ، شہر کی نسبت سبحان اللہ۔ عشق میں فانی، علم کا دریا، رہبر کامل، شہر کی صورت، اس نے طریقت، خواب حقیقت، شہر کی نسبت سبحان اللہ، شہر کی نسبت سبحان اللہ، شہر کی نسبت سبحان اللہ۔ کتے کا اور دکھلایا، مسند پر خود پٹھلایا، عارف سلطان کہلایا، عارف سلطان کہلایا، عارف سلطان کہلایا، عارف سلطان کہلایا، عارف سلطان کہلایا۔ بسم اللہ صلی اللہ الحمد للہ، حسبی ربی جل اللہ، حسبی ربی جل اللہ، حسبی ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ۔ نور محمد صلی اللہ، نور محمد صلی اللہ، نور محمد صلی اللہ، لا الہ الا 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 اللہ۔